بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قیامت کی بڑی علامات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تم اس کے بارے میں 10 نشانیاں نہ دیکھ لو۔ نمبر 1، دھواں۔ نمبر 2، دجال۔ نمبر 3، دابت الارض، یعنی ایک عجیب و غریب شکل و صورت کا جانور۔ نمبر 4، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ نمبر 5، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بن مریم کا نزول۔ نمبر 6، یاجوج ماجوج۔ نمبر 7، مشرق میں زمین دھنسنا۔ نمبر 8، مغرب میں زمین دھنسنا۔ نمبر 9، جزیرہ عرب میں زمین دھنسنا۔ نمبر 10، یمن سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو ہنکا کر میدان محشر کی طرف لے آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ایمان پر قائم رکھے اور ہمیں ایمان والی موت سے نوازے۔